वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद है मैं उनका तारुफ करवाऊंगी। हमारे साथ रफ़ीक रजाना साहब मौजूद हैं, गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया रजाना साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, JUI के सीनियर रहनुमा है। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट द लीस्ट हसन मुर्तज़ा साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। ये तीनों वो जमातें हैं जिनसे धड़े टूट कर अलग होते रहे, इसीलिए आज जिस जमात से धड़े टूटकर अलग हो रहे हैं इनमें और इस जमात में कोई मुमासलत है या नहीं, ये सबसे पहले जानने की कोशिश करते हैं। रफ़ीक रजवाना साहब, इज़ देयर एनी सिमिलैरिटी जो कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो धड़े टूट रहे हैं उनमें और PMLN, पीपल्स पार्टी, JUI, MQM इनके धड़े टूटते रहे उनमें? मुझे आपकी आवाज नहीं सुनाई दे रही। मैं रजवाना साहब ऑडियो चेक करवाती हूँ, मैं ऑडियो चेक करवाती हूँ दोबारा। रजवाना साहब, कैन यू हियर मी राइट नाउ? अब ठीक है। ठीक है, मैं पूछ रही थी रजवाना साहब कि आपकी जमात पीपल्स पार्टी, JUI, MQM सब जमातों के धड़े बनते रहे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी हमें धड़े नजर आ रहे हैं। आज परवेज खटक साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन नजर आ रहे हैं। क्या आप लोगों की जमात या आपकी और बाकी जमातों में जो धड़े बनते रहे और अब जो धड़े बन रहे हैं उनमें कोई मुमासलत नजर आती है आपको? ये जमातें टूटती भी रहती हैं, जमातों के अंदर से जमातें बनती नहीं रहती हैं, मगर बड़ी जमातें कायम रहती हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो इशू है वो इमरान खान साहब ने खुद ही अपनी पॉलिसी से, अपने बयानों से जो भी चीजें आवाम के सामने आया है, 9 मई का वाक़या है, उसको ज्यादा गुफ्तगू करने की इस वक्त जरूरत नहीं है। हम इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, आवाम ने फैसला करना है। तो मैं इस वक्त कहूँ कि बेसिकली इमरान खान साहब की तहरीक इंसाफ का वोट बैंक था, जो इलेक्टेबल भी थे उनको भी उस वोट बैंक के जरिए इलेक्ट होकर आए। एज ए स्टूडेंट पॉलिटिक्स मैं नहीं समझता ये जमातें जो बनी है इनका फ्यूचर उतना ही रोशन होगा जितना PTI में आकर उन्होंने ये सियासत की और हुकूमतें की, और इसका तजर्बा तो इतना कामयाब नहीं रहा पाकिस्तान में। राइट, ठीक है। हसन मुर्तज़ा साहब, रजवाना साहब ने भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात की है। वो कह रहे हैं यहाँ इस मुल्क के अंदर जमातें टूटती भी रहती हैं, तोड़ी भी जाती रहती हैं, या जमातें बनती भी हैं और बनाई भी जाती हैं, वाइस वर्सा। आपकी नज़र में अभी जो हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वो क्या हो रहा है? तोड़फोड़ हो रही है या तोड़फोड़ कराई जा रही है? बहुत शुक्रिया। मैं आपकी आवाज कट रही थी, लेकिन जो मुझे समझ आई है इस मुल्क के अंदर जो है वो जमातें टूटती भी रहती हैं और बनती भी रहती हैं। इंतहाई मैं समझता हूँ कि ये तशवीशनाक बात है कि यहाँ पर सियासी जमातें जो है वो बनाई जाती हैं जी, और वो उनके बनाने का मकसद क्या होता है वो भी सबको पता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो या दीगर सियासी जमातें हो, हम समझते हैं कि इनको बतौर एक सियासी जमात इनको मजबूत करने की जरूरत है, ना कि इनको तोड़कर, इनको कमजोर करके। जब सियासी जमातें कमजोर होती हैं तो फिर हमारा जो जमहूरी निज़ाम है वो कमजोर होता है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अगर आप देखें तो एक अरसा से तोड़ने की और इसको खत्म करने की कोशिश की जाती रही, और जिन कुव्वतों की जानिब से की जाती रही वो भी सबके सामने है। तो ये इंतहाई ज्यादती है। मैं कतन ये नहीं कहता कि जो सियासी जमातों का कंडक्ट 9 मई को था वो कैसा था। मैं ये समझता हूँ कि आज भी सियासी जमातों को कमजोर करना या तहरीक इंसाफ को कमजोर करना, मैं समझता हूँ कि वो जमहूरी निज़ाम को कमजोर करने के मुतरादिफ है। हमें इनमें रिफॉर्म्स की जरूरत है, हमें इसमें बेहतरी लाने की जरूरत है। हमें जिन कुव्वतों ने ये समझना है कि वो जमहूरी निज़ाम को कमजोर करेंगे, मैं समझता हूँ कि वो मुल्क को कमजोर करने के दर पे हैं, और उनको भी होश के नाखून लेने चाहिए, सियासी जमातों को भी लेने चाहिए। ये मुल्क भी तभी आगे बढ़ेगा और ये सियासी निज़ाम भी तभी मजबूत होगा। I have a question here, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब, हम हर बार कुव्वतों की तो बात कर रहे होते हैं, लेकिन सियासी जमातें इतनी मासूम तो नहीं हो सकती कि जब हुकूमत में आए तो सारी बातें अच्छी लग रही हों और जब अपोजिशन में जाएं तो सारी बातें बुरी लग रही हों। उन कुव्वतों की जिसकी हम बात कर रहे हैं इस टाइम पर, कुव्वतों को स्पेस देती तो सियासी जमातें हैं ना। जब हाथ नहीं मिलाना, जब बात नहीं करनी, जब बैठना नहीं है, जब तोड़ फोड़ के ज़रिए अपनी बात मनवानी है, पार्लियामेंट को उज़ूए मुअत्तल बना देना है,
تو پھر ایسا تو ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جماعتوں کی شکست کی تاریخ ہمارے ہاں کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے. یہاں ہر ایک آدمی اقتدار پسند یا اقتدار پرست ہوتا ہے اور وہ ہر حال میں کرسی تک پہنچتا ہے, اور کرسی تک پہنچنے کے لیے وہ بہت سارے روایات کا خون کر دیتا ہے. تو پھر کچھ قوتیں ان کی اس کمزوری سے فائدہ اٹھاتی ہیں اور وہ فائدہ اٹھا کر اپنا گروپ کھڑا کر دیتی ہے. جبر کی بنیاد پر کسی کی ضمیر کی آواز کو بدلنا اور مراعات کی بنیاد پر کسی کی ضمیر کو اپنے حق میں استعمال کرنا, یہ غلط تھا, یہ غلط ہے اور یہ غلط ہی رہے گا. اب جو تحریک انصاف کی اندر شکست تاریخ ہو رہی ہے, اس کو بھی اسی نظر سے دیکھنا چاہیے. آپ نے جو انٹرو کے اندر بات کی, میں احترام کے ساتھ اختلاف کروں گا. ہماری جماعت اتنی شکست تاریخ کا وہ نہیں بنی اس میں بنسبت دیگر جماعتوں کے. ہمارے ہاں ایک ہی گروپ تھا, وہ مولانا سمیع الحق صاحب کا تھا, لیکن مولانا سمیع الحق صاحب کا گروپ مؤثر نہیں تھا. وہ کہیں سے کوئی سیٹ نہیں نکال سکتے تھے, وہ غیر پارلیمانی رہا. تو جب کوئی جماعت غیر پارلیمانی ہوتی ہے تو وہ مؤثر نہیں رہتی اور ختم ہو جاتی ہے. اس طرح آج کل مولانا محمد خان شیرانی صاحب ناراض ہیں, لیکن وہ بھی مستقل مورچہ نہیں. اچھا, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جن جماعتوں میں اسٹیبلشمنٹ کے اثرات زیادہ ہیں وہاں شکست تاریخ زیادہ ہوتی ہے, اور جن جماعتوں میں اسٹیبلشمنٹ کے اثرات کم ہوتے ہیں وہاں شکست تاریخ کم ہوتی ہے. یعنی مفتی صاحب آپ نے پینڈوراز باکس کھول دیا. آپ نے کہا ہے کہ جن جماعتوں کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے اثرات زیادہ ہوتے ہیں ان کے اندر اس طرح کے معاملات زیادہ ہوتے ہیں. تو رفیق رجوانہ صاحب کی بھی, حسن مرتضی صاحب کی جماعت میں ایسا بہت کچھ ہوتا رہے. رجوانہ صاحب, از دس اے بلیم آن یو کہ آپ لوگوں کی جماعت کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے بہت زیادہ اثرات رہے ہیں؟ یہ پرانی بات ہے کہ یاد ماضی عذاب ہے, یاد چھین لے حافظہ مجھ سے میرا کیا ایک شعر ہے, صحیح پڑھا یا غلط پڑھا ہے. درست پڑھا یہ تو یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ڈیولپ کرنا چاہیے اور جمہوری ادارے کو مستحکم کرنا چاہیے. اس کا یہ فائدہ ہوگا کہ ادارے ہی مستحکم ہوں گے. اور یہ قومیں کیوں فیل ہوتی ہیں؟ ان کے ادارے کام نہیں کرتے, ان کے ادارے مضبوط نہیں ہوتے, عدلیہ مضبوط نہیں ہوتی ہے, ان کی پارلیمنٹ مضبوط نہیں ہوتی ہے, ان کی بیوروکریسی مضبوط نہیں ہوتی, ان کا جمہوری نظام مضبوط نہیں ہوتا. تو انفارچونیٹلی اس طرح کے حالات ہم نے فیس کیے ہیں. تو ہمارے پاس تو ہمارے ملک میں کوئی ایسی گنجائش نہیں ہے کہ اب یہ ادارے کمزور ہوتے جائیں اور سیاسی جماعتیں اس کا تماشا دیکھتے رہیں. دے شوڈ بی یونائٹڈ, ایک بات پہ متفق ہو جائیں کہ ہر ادارہ اپنے دائرہ کار کے اندر رہ کے قانون اور آئین کی پاسداری کرتے ہوئے اپنے اختیارات کا استعمال کرے, اور سیاسی جماعتیں کسی کا اعلیٰ کار نہ بنیں. اگر اعلیٰ کار بنیں گے تو پھر اس طرح سے کام چلتا رہے گا جو ملک کے لارجر انٹرسٹ کے وسیع تر مفاد میں نہیں ہے. لیکن رجوانہ صاحب, I'm sorry I'm cutting you short. رجوانہ صاحب, ابھی وہ موقع آتے ہوئے لگتا ہے ہنوز دلی دور است. اتنی جلدی یہ معاملات حل ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے ہیں کہ کوئی بھی سیاسی جماعت کسی کا اعلی کار بننے کو تیار نہیں ہوگی, کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب سیاسی جماعتیں اقتدار میں ہوں اور وہ ملک کی جو ناؤ ہے اس کو نہ سنبھال رہی ہوں تو ڈوبنے تو باقی ادارے بھی نہیں دے سکتے نا. لیکن یہ سیاسی جماعتوں کو یہ رول ادا کرنا پڑے گا اور بہت ضروری ہے. ہماری مسلم لیگ نون پر یہ الزام لگتا تھا, آہستہ آہستہ ڈیولپ کرتے کرتے چلتے چلتے ہم ایک پارٹی بن گئے, پیپلز پارٹی مضبوط پارٹی بن گئی, ہم بھی ایک مضبوط ترین پارٹی بن گئے. عمران خان صاحب آئے, ان کی پارٹی لائی گئی یا جیسے بھی اقتدار میں آئی یا لائی گئی, دیٹس اے کوسٹ اینڈ پارٹ, مگر انہوں نے پھر اس کو مضبوط کرنے کی بجائے اپنے ہی کاموں سے اس کو کمزور کر دیا. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی ذمہ داری سیاسی لیڈروں کی اور سیاسی جماعتوں کی اپنی ہے کہ سیاسی جماعتیں اپنے اندر احتساب کا جو ہے نا پروسیس رکھے, اپنے اندر جمہوریت کی روح پھونکے اور اس نظام کو چلنے دے. ورنہ اس ملک میں جس طرح کے حالات ہیں اس طرح ہی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتے رہے تو پھر ملک کے حالات بھی خراب ہوں گے, اور خاص طور پہ جب سیاسی عدم استحکام ہوگا تو پھر معیشت بھی عدم استحکام کے شکار ہوگی, which we are facing now. اور یہ پالیسی جی آپ کچھ کہنا چاہیے بتائیے. جی رضوان صاحب, I'll come back to you. حسن مرتضی صاحب, فلپ سائڈ پہ ذرا دیکھتے ہیں. فلپ سائڈ پہ پاکستان کی ایک بڑی جماعت کے اندر سے اگر کسی ایک دھڑے کو اختلاف ہے اور وہ سمجھتا ہے, فار ایگزامپل یہاں مثال ہے 9 مئی کی, کہ 9 مئی کو جو ہوا
وہ غلط ہوا. یہ دھڑا سمجھتا ہے کہ اسی ٹائم پر مذمت بھی کر دینی چاہیے تھی, اس طرح کی حرکت بھی نہیں ہونی چاہیے تھی, پری پلاننگ بھی نہیں ہونی چاہیے تھی, اٹیک بھی نہیں ہونا چاہیے تھا, ملک کو مذاق بھی نہیں بنایا جانا چاہیے تھا انٹرنیشنلی. اگر یہ دھڑا سمجھتا ہے تو وہ کیا کرے؟ جماعت کے اندر رہے جہاں جماعت بات نہیں سن رہی ہے, یا جماعت کے چیئرمین بات نہیں سن رہے, یا اپنا جمہوری حق اختیار کرتے ہوئے فنڈامنٹل رائٹس جو کانسٹیٹیوشن میں دیے گئے ہیں اس کے اندر ایسوسییشن یا پولیٹیکل پارٹی فارم کرنے کا رائٹ استعمال کریں؟ جی نکا, میں آپ کے سوال کی طرف آنے سے پہلے میں مفتی صاحب نے ایک بات کی, میں بڑے احترام کے ساتھ ان کی اس بات سے اختلاف کرتا ہوں کہ جن میں اسٹیبلشمنٹ کا اثر و رسوخ زیادہ ہوتا ہے وہ جماعتیں زیادہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوتی ہیں, اور جن میں کم ہوتا ہے وہ کم ہوتی ہیں. تو میں یہ گزارش کروں گا کہ اسٹیبلشمنٹ یا کوئی بھی کسی طاقتور کو توڑنے کی اس وقت کوشش کرتا ہے جب وہ سمجھتا ہے کہ یہ میرے لیے خطرہ ہے, یہ میرے نظریات کے ساتھ اس کا ٹکراؤ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی چونکہ حکومت میں رہی اور پیپلز پارٹی کا جو نظریہ تھا, جو پیپلز پارٹی کا منشور تھا, وہ سمجھتے تھے کہ یہ شاید عام آدمی کی پارٹی ہے اور اگر یہ مضبوط ہو گئی تو پھر ہمارے لیے یہ مسائل پیدا کرے گی, جس لیے وہ اسے ہمیشہ توڑنے کی کوشش کرتے رہے. اور دیگر جماعتوں سے ان کو, جو ہماری مذہبی جماعتیں ہیں, مذہبی و سیاسی جماعتیں ہیں, ان سے انہیں کبھی اس قسم کا خطرہ نہیں رہا ہو. یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تھوڑی سیٹیں جیتیں گے اور یہ کسی کے الائز ہوں گے, تو اس حوالے سے انہوں نے ادھر توجہ نہیں دی. حسن صاحب, یہ آپ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ریز کیا ہے. آئی ایم سوری, میں دوبارہ یہی سوال لے کر آؤں گی جو میں نے ابھی آپ سے سوال پوچھا, لیکن جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا اس کے اوپر مفتی صاحب کا کامنٹ ہونا بڑا امپورٹنٹ ہے. مفتی صاحب, حسن صاحب نے بڑا ڈائریکٹلی کہہ دیا کہ یا تو آپ طاقتوں کے لیے کوئی تھریٹ نہیں ہے کیونکہ آپ کی جماعت بہت زیادہ سیٹیں نہیں لے کر آتی, یا پھر آپ کے نظریات کا اختلاف ان سے کوئی نہیں ہے. میں تاریخی حقائق سامنے رکھتا ہوں, کسی پینلسٹ کو ناراض نہیں کرنا چاہتا. آپ نے ہمارے بارے میں جو تجزیہ کیا اس سے میں 75% اتفاق رکھتا ہوں, لیکن آپ نے بھٹو کو بھی دیکھنا ہوگا, پھر بینظیر بھٹو کو بھی دیکھنا ہوگا, اور آصف زرداری صاحب کو بھی دیکھنا ہوگا. بھٹو صاحب تو اقتدار پر تھے, اور جب وہ موت سے ایک بالش دور تھے تو بھی ان کو آفر تھی کہ آپ 10 سال کے لیے جلا وطن ہو جائیں, ہم سے ڈیل کریں اور آپ بچ جاؤ گے. انہوں نے تو ڈیل کو پسند نہیں کیا اور انہوں نے مرنے کو قبول کیا. یہ ان کا بڑا کردار تھا. ہمیں بھٹو صاحب کی اس بات کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے کہ اس پاکستان میں پہلی بار کوئی آدمی عوام کے لیے شہید ہوا تو اس کا نام ذوالفقار علی بھٹو ہے. لیکن اب میرا حق بنتا ہے, اگر محترمہ بینظیر بھٹو کیا اسی راستے پہ چلی, تو میرا تجزیہ یہ ہے کہ نہیں. آصف زرداری صاحب بھٹو کے راستے پہ چلے تو میرا تجزیہ ہے کہ نہیں. اب اینٹی اسٹیبلشمنٹ جماعت تو سب جماعتوں میں پیپلز پارٹی تھی. اب پیپلز پارٹی اپنا وہ رخ تبدیل کر دی, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے, لیکن بھارت تبدیل تو کیا. اب وہ یہ اور اسٹیبلشمنٹ کی رائے ایک ہوتی ہے, جب رائے ایک ہوتی ہے تو ان کو توڑنے کی ضرورت نہیں ہوتی, اور جب وہ توڑیں گے طاقتور تو یہ بچا بھی نہیں سکیں گے. یہی حال عمران خان کا تھا. میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ کوئی آدمی صرف میڈ آئے, عوام کو اعتماد دے, عوام اس پہ اعتماد کرے گی تو آپ اس کے خلاف انقلاب بھی لا سکتے ہو اور ان کے اثر رسوخ کو ختم کر سکتے ہو. لیکن جب آپ ایک وقت میں بینیفیشری بنتے ہیں, ایک وقت میں آپ بینیفیشری بنتے ہیں, دوسرے وقت میں آپ انقلاب لاتے ہیں, تو پھر اطمینان کے کچھ نیمے دروں اور نیمے بیروں. اب میں عمران خان کی بات کرتا ہوں, چیئرمین پی ٹی آئی کی. چیئرمین پی ٹی آئی تو قطعاً نہیں آ سکتے تھے وزارت وزمہ پر اگر 2018 میں ان کو ٹھپے لگا کر نہ جیت. اور یہ سب بات سامنے خود وہ بھی مانتے ہیں ان کے کہ میں نے کہا ہمارے کام نہیں ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا جی لاؤ رجسٹر. جی رجسٹر میں تو آپ کے اپنے 5000 ووٹ ہیں اور 75000 ووٹ آپ کو دیے گئے, آپ کس طرح مانگتے ہیں. اب جب وہ آ گئے اوپر, انہوں کو انقلابی بننا چاہا تو بینیفیشری انقلابی نہیں بن سکتا. ضرورت کس بات کی ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی پارٹیوں میں بیٹھ کر فیصلے کریں اور پارٹیاں اپنے درمیان میثاق جمہوریت. مفتی صاحب, یہ ضرورت تو بڑی ضروری ہے, یہ ضرورت واقعی میں ضروری ہے, یہ ضرورت واقعی میں ضروری ہے, لیکن آپ نے ڈائریکٹ ہٹ کیا ہے
حسن مرز صاحب، آصف زرداری صاحب، بے نظیر بھٹو صاحبہ کے حوالے سے مفتی صاحب نے کہا احترام کرتا ہوں. میں نے جہاں بھٹو سے شہید کی تعریف کی ہے وہاں میں نے کمزوری لگی ہے. آپ اپنی پوائنٹ پہ سٹینڈ کر رہے ہیں نا. مجھے حسن مرتضی صاحب سے اس کا ذرا رپلائی بھی لینے دیں. حسن صاحب بالکل دیکھیں مفتی صاحب ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں اور وہ درست بات کہہ رہے ہیں. سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے نظریے پہ رہ کر حالات کے مطابق فیصلے کرتی ہیں کہ آج ہماری پریورٹیز کیا ہونی چاہیے. دیکھیں ہم نے یہ سیاسی جماعت ہے نا، یہ کوئی عقیدہ تھوڑی ہے کہ ہم نے یہ کہا ہے اور ہم نے یہی کرنا ہے. سیاست تو گیو اینڈ ٹیک کا نام ہے. ہم نے کچھ دینا ہے، کچھ لینا ہے اور ملک کے لوگوں کو ساتھ لے کے چلنا ہے. مفتی صاحب ہمارے اتحادی بھی رہے ہیں، ان کی جماعت ہماری اتحادی بھی رہی ہے. آج بھی اگر مولانا صاحب سے آپ پوچھیں تو وہ کہیں گے کہ ہم آصف علی زرداری صاحب کے ساتھ یا بی بی شہید کے ساتھ ہمارا بڑا کمفرٹیبل ٹائم گزرا. لیکن حسن صاحب ایسی جماعت نہیں ہے جس سے کوئی تھریٹن فیل کرے. یہ آپ نے پہلے بھی کہا نا. میری گزارش یہ ہے جی کہ ہم نے سیاست کرنی ہے، ہم نے لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. ہمارا ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم پھر تو وہی انجام ہوگا نا جو 9 مئی کو ہوا جی. ٹھیک پیپلز پارٹی میں تو آپ دیکھیں شہید ذوالفقار علی بھٹو کو شہید کیا گیا، اسٹیبلشمنٹ نے کیا، لیکن ہم نے پاکستان توڑنے کی بات نہیں کی. بی بی شہید کو سڑک کے اوپر اسیسینیٹ کیا گیا. ہم نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا، ہم نے پاکستان توڑنے کی بات نہیں کی. آصف علی زرداری 11.5 سال جیل میں رہے اور جن لوگوں کے لیے انہوں نے جیل میں رہے آج تک انہوں نے اپنی زبان سے انہیں یہ نہیں کہا کہ میرے ساتھ یہ ہوئے. ہم پولیٹیشینز ہیں نا جی، ہم نے برے وقت دیکھنے ہیں، ہم نے اچھے وقت دیکھنے ہیں. اور آپ کہہ رہے ہیں یہ ساتھ دینا، یہ ساتھ دینا منوورز کا حصہ ہو سکتا ہے، پولیٹیکل منوورز. لیکن رفیق رجوانہ صاحب انہی پولیٹیکل منوورز کو تو یہ کہا جا رہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو اکٹھا ہونا چاہیے پولیٹیکل پاور کے لیے. وہ تو پھر پولیٹیکل منوورز آ گئیں تو پھر وہ والا معاملہ تو پیچھے رہ گیا. پلس جو میں نے حسن مرز صاحب کے سامنے سوال رکھا تھا کہ اگر کوئی اپنے فنڈامنٹل رائٹس کا استعمال کرنا ہی چاہ رہا ہے اور اس کی بات نہیں سنی جا رہی ہے اس سیاسی جماعت کے اندر جو وہ کہنا چاہ رہا ہے، یا بالکل ہی کمپلیٹلی اختلاف ہو گیا ہے، تو وہ دوسری جماعت میں جانے کی بجائے اگر سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ 4-6 لوگ ہیں اور دوسری اپنی جماعت بنا لیتا ہے تو اس میں کیا مذاق ہے؟ لیکن جی سب سے پہلے دیکھیں قول اور فعل میں کتنا تضاد ہوتا ہے. جب عمران خان پہ مشکل وقت آیا، جب اسے لوگ چھوڑ گئے، اس کے بعد جماعتیں بنی، تو اس کے بعد لوگوں نے کہا انتہائی معذرت کے ساتھ اور احترام کے ساتھ کہ ہمیں اختلاف تھا. 4 سال اقتدار کے مذہبی لوٹتے رہے، وہاں اختلاف تھا تو وہاں اندر بات کرتے ٹھیک ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں ایز اے پالیٹکس سے سیاسی کارکن کے حوالے سے کہ آپ کو سیاسی پارٹی میں اختلاف ہے تو سیاسی پارٹی کے اندر بات کریں، اس کو پبلک پہ مت لے کر آئیں. اگر آپ کو اتنا ہی اختلاف ہے، آپ نہیں چل سکتے تو بڑی محفل چھوڑ دیں، اقتدار کے دور میں ہی چھوڑ دیں. اقتدار چلا جائے پھر پارٹی کو چھوڑنا اور اختلاف کرنا کہ نہیں میں تو فلاں وقت پہ اس بات پہ ڈیفر کر رہا تھا، مجھے پوچھتے نہیں تھے، مگر پھر اقتدار پہ چپکے رہنا جو ہے وہ کوئی اصول کی بات نہیں ہے. میں تو اس بات سے بالکل ایگری نہیں کرتا. اور جس طرح کے حالات ہیں اس طرح کا موقع میرا خیال ہے یہ کوئی سیلیبل پروڈکٹ بھی نہیں ہے، یہ لوگوں میں بکتا نہیں ہے کہ اختلاف کی وجہ سے انہوں نے پارٹیاں بنا لی ہیں یا کیا کیا ہے. اب بات یہ ہے کہ کیا اس طرح کے کاموں سے سیاسی نظام کمزور ہوتا ہے یا مضبوط ہوتا ہے؟ کیا سیاسی لیڈرز نے، مثلا عمران خان سے بھی بات ہو رہی تھی، کیا انہوں نے بطور ایک سیاسی لیڈر کے انہوں نے کیا سیاسی نظام کو کمزور کیا یا انہوں نے مضبوط کیا؟ اس کی بڑی واضح مثال ہے کہ ان کو ایک چانس تھا جب عدم اعتماد ان کے خلاف ہوا، آئینی طریقہ کار تھا، سپریم کورٹ نے اس کو اسٹیمپ کیا، بلیس کیا. ان کا یہ کام تھا کہ وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے رہتے، لیڈروں کی اپوزیشن کا رول ادا کرتے. کوئی آئینی ترامیم ہوتی ہے اگر ان کو سوٹ کرتی ہے تو وہ اس کو فالو کرتے یا اس کی مخالفت کرتے، اس طرح لیجسلیشن کی مخالفت کرتے یا اپنے دیتے جو قانون کے مطابق ہوتا. اور آج انٹرم گورنمنٹ کے نومینیشن کے لیے ان کا رول بڑا امپورٹنٹ تھا. اب پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں، ان کے سرکردہ لوگ کہ ہمیں نگران حکومت بنانے میں ہماری مشاورت نہیں لی جا رہی، کیونکہ
किसी आइन में गुंजाइश नहीं है। अकॉर्डिंग टू माय हम्बल व्यू, पीटीआई के दोस्त ये जो कह रहे हैं, दे आर स्ट्रेंजर टू द पार्लियामेंट्री सिस्टम एट प्रेजेंट, दे आर स्ट्रेंजर टू द पार्लियामेंट, दे हैव नो नेक्सस, नो कंसर्न विद द पार्लियामेंट। अब तो पार्लियामेंट में जो भी कौमी असेंबली में लीडर ऑफ द अपोजिशन है, उनकी मशावरत से ही इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी। तो इन्होंने जो बस चलती बस में उतर गए और उसको मंजिल तक नहीं पहुंचाया, तो दे हैव सफर्ड बिकॉज ऑफ देयर ओन फॉल्ट्स, सही। दे आस्क्ड फॉर इट। इस तरह से निजाम कमजोर हुआ है, सियासी एहतजाज से कमजोर हुआ, तोड़ फोड़ से कमजोर हुआ, इदारों पर, दिफाई इदारों पर हमला करने से, रियासती इदारों पर, ये सारा कुछ जो कुछ हुआ पिछले दिनों में 9 मई का, इससे सियासी निजाम मजबूत नहीं हुआ। सियासी निजाम तब मजबूत होता है कि आप गरम से वक्त जो है बर्दाश्त करके वक्त के साथ चले, असेंबली की मुद्दत पूरी होने दें, अगले इलेक्शन में अपनी किस्मत इंतजार करें। और अभी असेंबली की मुद्दत पूरी हो रही है, वक्त पे इंतखाबात का अनाउंसमेंट भी हो चुकी है। मुफ्ती साहब, इस टाइम पे पाकिस्तान के अंदर तकरीबन कोई नेशनल लेवल के ऊपर जमात होने के ना होने के मुतरादिफ है, यानी PMLN पंजाब की तरफ ज़्यादा है, पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध की तरफ ज़्यादा है, JUI KPK की तरफ ज़्यादा है, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो असल वाली थी वो भी KPK की तरफ ज़्यादा रह गई, थोड़ा बहुत पंजाब के अंदर मामलात हैं, बलूचिस्तान के अंदर उस तरह से इंग्रेस शायद पीपल्स पार्टी की थोड़ी है, PMLN की थोड़ी है, लेकिन एज सच कोई जमात नेशनल जमात की सतह पर हम नहीं देख रहे हैं। इसको कैसे फिक्स करेंगे, कौन करेगा? आपके इस तजज़िये से बिल्कुल इत्तेफाक है। हमारी कोई एक जमात ऐसी नहीं जिसको कहा जाए कि चारों सूबों की जमात, और उसकी वजह यह है कि हम मुख्तलिफ वहदतों में बटे हुए हैं ना, मुख्तलिफ ज़बानों में और कल्चर में बटे हुए हैं। हमारे यहाँ कोई पठान है, कोई पंजाबी है, कोई सिंधी है, कोई बलोची है, कोई कश्मीरी है, अब कोई महाजर है। अब इनकी सकाफत भी अलग है, ज़बान भी अलग है, इलाका भी अलग है, उनके सोचने के अंदाज ही मुख्तलिफ है। तो वो अपनी तरजीहात जब मुकर्रर करते हैं तो अपने अंदाज से मुकर्रर करते हैं, नेशनल लेवल पर नहीं मुकर्रर करते। जब वो इस तरह करते हैं तो एक जमात आ जाती है इलाकाई, ओवर भी एक इलाकाई जमात सर उठाती है। तो इस तरह एक जमात पनप नहीं सकी तमाम सूबों के अंदर। दूसरी बात ये है कि जब पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग, उन्हीं से शिकायत होती। राइट, मुफ्ती साहब आपकी आवाज़ कट रही है। मुफ्ती साहब, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, आपकी आवाज़ कट रही है, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। हसन मुर्तज़ा साहब, परवेज़ खटक साहब की जमात, जहांगीर खान तरीन साहब की जमात, आपकी नज़र में सबसे ज़्यादा डैमेज किसको कॉज करेगी? क्या उन जमातों को जो बड़ी जमातें हैं, या उस जमात को जिससे ये अलहदा हुए हैं? देखिए, मेरी राय है जहांगीर खान की जमात है। मैं मुफ्ती साहब आपकी तरफ वापस आती हूँ। जी हसन साहब, हसन मुर्तज़ा साहब, मैंने पूछा, ये मेरी अपनी राय है, शायद मैं गलत हूँ। मैं नहीं समझता कि वो किसी को भी डैमेज करेंगे। वो इस पोजीशन में नहीं होंगे कि वो किसी को डैमेज कर पाए। ये अलबत्ता जरूर है कि PTI को उनके जाने की वजह से नुकसान हुआ है, उनके इलेक्टेबल्स से, बेशक उन्हें तोड़ मोड़ कर ये दिए गए थे 2018 के इलेक्शन में, ये इससे ज्यादा नुकसान नहीं कर पाएंगे। जहां तक ताल्लुक है, जो मैंने पहले भी जिक्र किया है कि ऐसी जमातें बनाने की क्या जरूरत है जिनका मकसद सिर्फ और सिर्फ बाकी पॉलिटिकल पार्टीज को कमजोर करना हो। क्या अगर कोई ऐसे हाथ मौजूद है जो इनको बना रहे हैं, क्या वो पहले मौजूदा पॉलिटिकल सिस्टम को ठीक करने में अगर किरदार अदा करते हैं, और जो पार्टियां एग्जिस्ट कर रही हैं ये लोग उन्हीं में एडजस्ट हो जाते हैं, तो क्या वो ज्यादा बेहतर ना होता? आप अपनी जमात का फायदा सोच रहे हैं हसन मुर्तज़ा साहब, वो नहीं आना चाह रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने KPK के अंदर भी कुछ लोग तोड़े। अनिका, मेरी अर्ज सुने, मैं अपनी जमात का फायदा नहीं सोच रहा। मैं तो ये सोच रहा हूँ कि एक पॉलिटिकल पार्टी बनाने के लिए 2018 के अंदर पीपल्स पार्टी को तोड़ा गया, PMLN को तोड़ा गया, सूबा पंजाब, जनूबी पंजाब सूबा महाज के नाम पर एक ग्रुप बनाया गया जिसे बाद में PTI में शामिल किया गया। ठीक, आज उसको कमजोर करने के लिए अगर नीयत ये है तो आज उसको कमजोर करने के लिए एक नई पॉलिटिकल पार्टी खड़ी की जा रही है। क्या ये सारे तजर्बे पाकिस्तान के अंदर होने हैं? क्या ये सारी आजमाइशें
पॉलिटिकल सिस्टम की गॉट होनी योर है। पॉइंट हसन क्या मंसूर इसका साहब, आई गॉट योर और पॉइंट। रफीक रजवाना देखेंगे? साहब, रफीक रजवाना साहब, लास्ट में इस इंतखाबात के अंदर इन जमातों के बनने के बाद, IPP पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के बनने के बाद, जरा इलेक्शन का नक्शा कैसे देखते हैं रजवाना साहब? नक्शा देखते हैं, इलेक्शन तो ज्यादा कंटेस्टिंग होगा बड़ी पार्टियों के दरमियान, सब्जेक्ट टू के वो एज ए पॉलिसी के सीट एडजस्टमेंट कोई चांद सीटों पे करे या ना करे, दैट डिपेंड्स ऑन हाउ डू दे डिसाइड। नंबर वन, क्योंकि PDM जो इंतखाबी इत्तेहाद नहीं है, वो एक कोलिशन गवर्नमेंट बनाने के लिए हुआ था अपने एतमाद के बाद। तो मैं ये समझता हूँ कि द मेन कंटेस्टेंट इन पंजाब विल बी PML एंड, और पीपल्स पार्टी पंजाब में जितनी एक है, मैं नहीं समझता कि उसका कितना एक वोट बैंक है। राइट, और इसी तरह राइट। रजवाना साहब, ऑडियो के अंदर डिस्टॉर्शन आ रही है, बट वक्त भी खत्म हो गया है। रजवाना साहब, थैंक यू वेरी मच। रफीक रजवाना साहब हमारे साथ मौजूद थे, हसन मुर्तज़ा साहब मौजूद थे, मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। आखिर में बात घूम फिर के वहीं आती है जो चीफ जस्टिस ने भी कही थी, सियासी जमातें इकट्ठी बैठें, सियासी जमातें इकट्ठी बैठेंगी तो वो जो शिकायत सारी जमातों को है कि कोई और क़ुव्वत आती है तो उसके लिए जगह भी नहीं बचेगी। मुल्क को डूबने से तो बचाना पड़ता है अल्टीमेटली, कहीं ना कहीं वो जो स्पेस क्रिएट होती है वो स्पेस ना क्रिएट होने दी जाए। अनीका निसार को इजाज़त दी जाए, अल्लाह हाफ़िज़।